وترفعون بها عندك على الدرجات وتبلغون بها افضل الغايات من جميع الخيرات في الحياه آمين. وبعد الممات انك على كل شيء قدير آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها آمين. ونور الابصار وديائها ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين. يا لبي نزور صاحب الولاق احمد المتبع محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کرنے قبول تے منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دار والے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والے صحابہ پاک صحابیہ خلفاء راشدین 124000 قوم پیش انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کرنے قبول تے منظور فرما حضور غوث پاک کی بارگاہ میں پیش کرنے قبول تے منظور فرما یا اللہ بالخصوص جن بھائیوں نے اہتمام کیا اللہ اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما محمد شفیع صاحب اور جاوید اور ڈاکٹر صاحب کی جتنی بھی فیملی ہے اللہ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما آمین. اللہ ان بھائیوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما کاروبار میں مال جان میں رزق میں برکتیں عطا فرما یا اللہ یہ غریب و مساکین کا اہتمام کرتے ہیں اللہ تو اپنے غیب کے خزانے سے ان کی مدد عطا فرما اللہ ان کی پوری فیملی کی خیر فرما کوئی مشکلات ہے پریشانی ہے دکھ درد دور فرما یا اللہ ان کے گھروں میں سکون عطا فرما گھر دے وچ رحمتاں برکتاں نازل فرما جتنیاں تنگیاں تکلیفاں پریشانیاں دور فرما ہر آفت ہر بلا تھی محفوظ فرما آنے والی جتنیاں دکھن تکلیفاں مصیبتاں نوں خلاصی عطا فرما حلال کھانے کی حلال کمانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ حرام کے لقمہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو کچھ ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما تو ستار تو غفار تو رحمان ہے مولا بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا یا اللہ اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے اللہ ان کو اجر عطا فرما ان بھائیوں کی پوری فیملی کی خیر فرما یا اللہ ان بھائیوں کے جو یا اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے یا اللہ خاص اور خاص ان بھائیوں کے گھر میں یا اللہ سکون عطا فرما سکون قلب عطا فرما بھی ہم صدت فی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابنہما والفاطمہ برقولی ما کنم فاطمہ اگر دعوت امی مر قبول منو تستدا منی آد رسول الہی بحق محمد رسول دعا ہم گناہ گارو کی کر قبول وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و علیہ وصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین السلام علیکم حاضرین امید ہے سب خیریت نال ہو مولوی صاحب ہن دعا کیتی ہے
اہتمام کیتا گیا میرے پانجے حاجی شبیر صاحب جاوید صاحب اور باقی انہوں نے پائی کبیر صاحب جنگی صاحب اور جنگیر صاحب یہ اہتمام کرنے ہر سال اور با یتیم مسکین واسطے اللہ تعالیٰ انہیں رزق کی برکت پاؤن اللہ تعالیٰ انہیں کی اور دیں اللہ تعالیٰ انہیں رزق حلال کمانے تو ٹھیک تعلق مان اور اس طرح وہ عوام کی خدمت کرنے رہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے حکم ہے کہ بلکہ خدا کی خدمت کرنے والا اس کا قریبی دوست ہے تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کہ خدمت خلق کرنے والا اس کا دوست ہے اور رزق حلال کمانے والا اللہ نے دوست ہے تو اللہ تعالیٰ میرے پانیوں کی رزق حلال کمانے تو ٹھیک تعلق مان اور انہیں رزق کی برکت پاؤن اللہ تعالیٰ انہوں نے والد صاحب کی جنت پر دو سال مقام عطا فرمان آپ نے والد نے سارے ثواب واسطے انہوں نے اہتمام کیتا اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمان اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کی یہ جا کام کرنے توفیق عطا فرمان اللہ تعالیٰ یہ جا انہوں نے نیکی نہ جذبہ ہے یہ نیکی نہ کام ہے اسی اپنی بارگاہ شرف قبولیت عطا فرمان امید ہے سارے دوست انہوں نے رزق واسطے اور انہوں نے اولاد واسطے دعا کر سن اللہ تعالیٰ انہوں نے نیک و صالح اولاد عطا فرمائے بچوں کی نیک کا رہنا اور امید بہن کی مشیرہ کی اللہ تعالیٰ صحت اور تندرستی عطا فرمائے دعا ہے سارے واسطے اللہ تعالیٰ ان کی صحت دیں دعا جی یاد رکھے اللہ خوش رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کی اور توفیق دیں اس طرح اور لوگوں کی خدمت کرنے رہے اللہ تعالیٰ قبول کرنے بہت مہربانی جی اس دور دیتا ہے دینے والے نے کوئی کمال نہیں کنیا لینا کمال ہے اللہ تعالیٰ جسی چاہے دے جسی چاہے اس کو کنی کن دینے والے پر آزمائش زیادہ ہے کنیا والے پر آزمائش گھٹ ہے اللہ تعالیٰ دین جس رزق دیتے ہیں اس نے پر آزمائش رکھی ہے کہ میرے راج خرچ کرنے نہیں آنی اللہ تعالیٰ اپنے راج خرچ کرنے تو کی کتاب فرمان اور میرے پنجے کاروبار سے رزق کی چھا فرمان آمین آمین